اصحاب نے پوچھا جو نبی کو دیکھا، اصحاب نے پوچھا جو نبی کو دیکھا، معراج میں حضرت نے کسی کو دیکھا، معراج میں حضرت نے کسی کو دیکھا۔ صلوات۔ کہنے لگے مسکرا کے محبوب خدا، واللہ جہاں دیکھا علی کو دیکھا۔ صلوات۔ ذکر علی کا اٹھانا، بار بار اٹھانا سب کے بس کی بات نہیں، سینوں میں یہ نور بسانا سب کے بس کی بات نہیں۔ اللہ محمد اور علی نے جب چاہا یہ کام کیا، مغرب سے سورج پلٹانا سب کے بس کی بات نہیں۔ صلوات۔